کہ जजेस को गिरफ्तार कर लो, उनको उठा लो। तुम भूंडी हरकत करके हमारी चादर चार दीवारी का तकद्दुस का कोई ख्याल नहीं है। 10-10 लाख आबादी के हम एमएनए हैं, हमारी चादर चार दीवारी आपको नज़र नहीं आती। खुली बदमाशी कर रहे हो, मुल्क को पूरी दुनिया पे आपने जलील और रुसवा किया है। पूरी दुनिया की लानत इनके ऊपर बरस रही है, हर तरह की नहुसत है। काले कानून बना रहे हैं। मैं सर क्यों एक जेली हैं, इन्होंने पूरी निज़ाम को यरगमाल बनाया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अभी ये कानून या कल लेके आ रहे हैं। नहीं जी, ये तो जिसने एक दफ़ा बयान हल्फी दे दिया फलां के, इन्होंने पूरे निज़ाम को अपनी लोंडी समझा हुआ है। 12 पूरी दुनिया की लानत, 25 करोड़ अवाम की लानत नवाज शरीफ जरदारी के पीछे है। ये मुर्दा घोड़े हैं, ये रुसवा हो चुके हैं। ये मेरे मुल्क के दुश्मन और गद्दार वतन हैं कि अरबों डॉलर लूट के बाहर गए हैं और आज ये एस्टेब्लिशमेंट इनको सांस दे रही है, जिंदा है। खुदा की कसम कह के कहता हूँ, ये सच्ची बात है। आज भी एस्टेब्लिशमेंट इनसे हाथ हटा ले, नवाज शरीफ जरदारी लंदन जाके टट्टी करेंगे, यहाँ बैठेंगे भी नहीं एक मिनट के लिए। इनका किरदार इन चाला मशकूक बेशरम लोग हैं और आप झूठे मन घड़त बेबुनियाद केस डाल दो पीटीआई पे, इमरान खान पे। हमने कभी कानून को, आइन को हाथ में नहीं लिया। रोज़ाना हम जलसों के लिए अदालत जाते हैं, हाई कोर्ट फैसला करती है, डीसी नहीं मानता, कमिश्नर नहीं मानता, चीफ कमिश्नर नहीं मानता। मतलब ये अफसर नहीं है, ये ऑफिसर भी इनके पालतू हैं और इनको कोई शर्म हया नहीं है कि इनको इनकी ड्यूटी है कि उठाओ उनको, लोगों को, बच्चों को, माओं को, बहनों को, एक केस में निकले दूसरे में गिरफ्तार अगवा कर लो। बारहा हम इस मुल्क की इज़्ज़त के लिए, इमरान खान 25 करोड़ अवाम के लिए जेल में बैठा है, दुनिया मानती है। वो इस नवाज शरीफ डाकू की तरह, चोरों की तरह, गीदड़ भी इससे बेहतर है जो भागा था और निकल गया था। आज उस मर्द को सलाम है और कौम उसके साथ। 25 करोड़ अवाम का वज़ीर आज़म इमरान खान है। चैलेंज करके कहते हैं, इनके बाप की भी जरूरत नहीं। हमारा सबर है, जब हम निकलेंगे समंदर होगा। हम इंशाल्लाह, हमारे साथ अल्लाह की मदद है और हमारा दुश्मन बुज़दिल है, नलायक रुसवा हो चुका है और हम हमें सबर है। और इस वक्त भी कहते हैं जी पीटीआई में ये हो गया वो गया, क्या है? आज हमारे घरों में, हमारी फैमिलियाँ घर में नहीं हैं, बच्चे घर में नहीं, हमारा सबर है। खुदा की कसम हम बुज़दिल नहीं है और हम इस जुल्म बर्बाद जो कुछ हमारे ऊपर हो रहा है सिर्फ इस मुल्क के हारी गरीब मजदूर किसान के लिए हो रहा है और हम मैदान में खड़े हैं। हम इस यजीदी टोले का मुकाबला कर रहे हैं। 10 मुहर्रम को भी हमारे घरों में दाखिल हो गए। यार कोई खैरत है, कोई सोच है? एक कितना बड़ा इमाम आली मकाम और बहुत बड़ी अजीम हस्ती सैयदना हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों ने, एक उनकी शहादत के दिन है और पूरे अमन की तरफ हम ये बात कर रहे थे। तो एमएनए में हेड क्वार्टर से हम हमारे घरों में दाखिल हैं, हमारे एमएनए अगवा हो रहे हैं। 12 इंशाल्लाह लेकिन हम बैठे हैं और हमारी ये लामती बोकरताल जो कुछ एक मैसेज है, हम इंशाल्लाह 5 अगस्त को सवाबी में एक तारीखी जलसा करने जा रहे हैं और पंजाब पूरे मुल्क से लोग आएंगे और इंशाल्लाह 22 अगस्त को सरजमीन इस्लामाबाद एक तारीखी जलसा होगा। ये फैसला ना माने हम इंशाल्लाह हाई कोर्ट के फैसले पे हम खुद अमल करेंगे, निकलेंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी मेरा ईमान है, यकीन है, इमरान खान जल्द बाहर आएगा। इमरान खान इस मुल्क का मजबूत वज़ीर आज़म होगा और इंशाल्लाह इस मुल्क को सिर्फ इस दलदल, इस जुल्म, इस जबर, इस ज़्यादती से सिर्फ इमरान खान के साथ निकाल सकती है इंशाल्लाह। बाकी जनाब हुक्म फरमाएँ, कुछ सवाल है आपका? लेजिस्लेशन के हवाले से सवाल है कि आपकी स्ट्रेटजी क्या है? देखो जी, गुजारिश है कि हमने तो उस पर जो एहतजाज करते हैं, हमने खुल के कहा और अगर ये करेंगे, हमारे पास तो अक्सरियत नहीं है, तो जेली फार्म वाले बैठे हैं 47 फार्म वाले। हम इस मुल्क को, क्योंकि ये फैसला सुप्रीम, ये जो बिल आ रहा है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ आ रहा है, ये इसको सुप्रीम कोर्ट देखेगी और ये अपनी मौत आप मर जाएगा। क्योंकि एक काले कानून है, मन घड़त कानून है। ये जैसे ना शैतान की मौत आएगी ना, वो गोते लगाएगा। इन बदबख्तों की अब शैतान वाली मौत है। कभी बचने के लिए ज़रदारी इधर गोता लगाता है, कराची भोगता है, दुबई भागता है, कभी शहबाज शरीफ गोता लगाता है, फिर भी मालाकल मौत इनके पीछे है। अब ये शैतान वाली मौत है, ये अपने आप को बचाव के लिए गोते लगा रहे हैं, मगर 2-3 महीने में इंशाल्लाह ये गर्क हो जाएंगे और हमें कोई फिक्र नहीं है। हम इंशाल्लाह ये जेली काला कानून, फ्राडी कानून, मन घड़त कानून, मुल्क दुश्मन कानून, पाकिस्तान, ये अपनी मौत ये भी इंशाल्लाह मर जाएगा। साथी चलें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना, तो ये पीछे हमारे कौमी असम्बली की बिल्डिंग है, ये एक कानून साज इदारा है। इसमें वो लोग आते हैं जो लोगों का वोट लेकर, और कानून साज असम्बली में वो लोग आते हैं जो मुल्क के लिए कानून बनाते हैं। तो यहाँ पे कौमी असम्बली प्रोसीजर है, कानून है यहाँ पे कि किसी भी रुकन कौमी असम्बली को स्पीकर की इजाज़त के बगैर गिरफ़्तार नहीं कर सकते। इन लोगों को ना कानून की कोई फ़िक्र है, ना कानून की कोई परवाह है। किसी शख्स को भी पाकिस्तान में किसी भी वक्त ये गिरफ़्तार कर सकते हैं, किसी भी शख्स को अगवा कर सकते हैं। और बेचारे हमारे ऐसे सोशल मीडिया वर्कर्स
جو نہ ہم سے تنخواہ لیتے ہیں نہ ہمارے نوکر ہیں، وہ والنٹیئرز ہیں، ان کی تعداد لاکھوں میں ہے، کیونکہ لوگوں میں شعور آ چکا ہے، وہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کی تعداد لاکھوں، ان کے گھروں پر بھی چھاپے پڑ رہے ہیں، ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے، قانون کا بہت غلط استعمال ہو رہا ہے، اور یہ کبھی 70 سال میں بھی نہیں ہوا ہے جس طرح قانون کا غلط استعمال آج ہو رہا ہے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی بہن شاندانہ بی بی کا، جنہوں نے آج مجھے موقع دیا، اور ایک ضروری وضاحت میں کرنا چاہتا ہوں کہ یہ 2017 یہ نیا جو ایکٹ یہ لا رہے ہیں، اس کا پہلا جو پیرا اگر آپ پڑھ لینا تو اس میں ہے کہ اٹ شل کم ان ٹو افیکٹ فرام 2017، کہ یہ 2017 سے نافذ، مطلب یہ کہ قانون آج بن رہا ہے اور 2017 سے ہی نافذ عمل ہوگا۔ مطلب ہم نے اگر پہلے سے بین ایل پی جمع کی ہے تو اس کی یہ میلافائڈی ہے، اس کی یہ بنیاد یہ ہے کہ ہمارے وہ جو ہے بین ایل پی وہ کنسیڈر نہ ہو، مگر ہمیں امید ہے اس پر سپریم کورٹ کے ججمنٹس موجود ہے کہ جو قانون بدنیتی کی بنیاد پر ہو اور جس کو ریٹراسپیکٹیو افیکٹ اس وجہ سے دیا جائے کہ اس کی بنیتی پر مبنی ہو، تو انشاءاللہ یہ ہماری کوشش ہوگی کہ سپریم کورٹ سے اسے نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کریں گے انشاءاللہ۔ اور کوئی سوال؟ جی سب دوستوں کو السلام علیکم، نمستے، جے شری رام۔ جس طرح کے کروڑوں دلوں کی دھڑکن رکھنے والے محبوب لیڈر عمران خان صاحب پہ جھوٹے مقدمے درج ہیں، یہ دنیا کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اس وقت جو بھی عمران خان صاحب سے محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اس پہ جھوٹے مقدمے درج کر رہے ہیں کہ ہر طرح کے حربے چلا رہے ہیں، رول آف لا کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ دنیا کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اس لیے ہمارا جو بھی پی ٹی آئی والے لوگ ہیں ان سب کا یہی ہے، عمران خان صاحب یہی حکم ہے کہ جو بھی احتجاج مظاہرے جو بھی ہو رہے ہیں پرامن ہو رہے ہیں، یہ طرح طرح کے رنگ دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والا وزیر اعظم ہمارا محبوب لیڈر عمران خان صاحب ہوگا۔ یہ فارم 47 والے اسی طرح جا کے جس طرح یہ موسمی جس کو ہم سندھی میں ماغ کہتے ہیں یا جو شبنم کا پانی جاتا ہے، اسی طرح یہ فارم 47 والے انشاءاللہ اڑ جائیں گے جلدی۔ میں خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جس طرح مخصوص سیٹوں پہ مجھے کسی لوگوں نے کک آؤٹ کر دیا تھا، اور میں خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے ہمیں شیڈول کاسٹ ہندو کمیونٹی سے مجھے دوبارہ منتخب کرنے کے لیے اسپیشل نوٹس لیا ہے، اور ہمیں یقین ہے تو اسی طرح پسے ہوئے طبقات کو جس طرح خان صاحب کا مشن ہے کہ نچلے طبقے کو اوپر لینا، اور اس کے ریڈر پر ہمارے پسے ہوئے طبقات کے لوگ آتے ہیں، انشاءاللہ پورے پاکستان سے پی ٹی آئی کے جو بھی امیدواروں کو جیتیں گے۔ شکریہ، شکریہ جی، آپ کی محبت۔ جلسہ تو ہم نے کہا دیا، جلسہ انشاءاللہ تعالیٰ 5 اگست کو سوابی میں ہو رہا ہے، اور 22 اگست کو انشاءاللہ اسلام آباد میں تاریخی جلسہ ہوگا، اور ہائی کورٹ نے جو آرڈر دیا ہم اس پہ ہم عمل کریں گے۔ اب یہ نہ کریں گے نہ کریں، ہم نے 12 دیکھ چکا ہے، کیونکہ ڈی سی چیف کمشنر یہ سارے ان کے پالتو ہیں اور وہی پری پیڈ بیٹھے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارا پرامن جلسہ ہے، آئین اور قانون کے دائرے میں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اور تاریخی جلسے ہوں گے اللہ کے فضل سے۔ گزارش ہے، دیکھو ہم نے لڑائی نہیں کی، لڑائی انہوں نے کی، انہوں نے ہائی کورٹ کے فیصلے کی توہین کی ہے۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ کریں گے تو ہم اپنا دفاع حق کریں گے، اور ہم ان کو غیر قانونی بدماشی نہیں کرنے دیں گے۔ وہ غیر قانونی بدماشی کرتے پہلے کہہ دیجیے، ہم ان کو غیر آئینی غیر قانونی اور ہائی کورٹ کے فیصلے پہ ان کو توہین اب نہیں کرنے دیں گے۔ اب انشاءاللہ عوام کھڑی ہے اور ہمارے پرامن جلسے اور آئین قانون کے دائرے کے اندر ہے، ہمارا جمہوری حق ہے، اور کریں، باقی لوگ بھی کریں۔ اب دیکھو نا، انہوں نے تقریباً 300 ارب روپیہ عمران خان کو توڑنے کے لیے غریب ملک کو اجاڑ دیا، 300 ارب روپیہ اڑا دیا غریب ملک کا۔ یہ نہیں بتاتے ایک بندے کے پیچھے 200 گاڑی 10 لیٹر تیل نکلوائے، 200 لکھ دیا لیٹر، پیسے یہ کھا رہے ہیں۔ 12 ہم انشاءاللہ پر امان پاکستانی 25 کروڑ عوام کی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف۔ اب ہم ان چوروں بھگوڑوں ان ٹاؤٹوں سے ہم نہیں ڈرتے، انشاءاللہ حق کے لیے نکلیں گے، سچ کے لیے نکلیں گے، ملک کے لیے نکلیں گے۔ دیکھو جی، جماعت اسلامی کے لیے ہم دعا گو ہیں، ہمارا ان سے اتحاد نہیں ہے، باقی جو بھی ملک جمہوریت آئین کے لیے مہنگائی کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ہم نے ان کی پہلے بھی تائید کی ہے اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ جو بھی جمہوری پارٹیاں جو ملک قوم کے لیے کھڑی ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، جو چور ہیں وہ آپ کو پتہ ہے واضح، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور MQM جو فارم 47 کی پیداوار ہیں، جو جیلی آ کے بیٹھے ہیں، ہمارا ان سے کسی قسم کا کوئی تعلق کوئی ڈلاگ نہیں ہے، جو چور ہیں۔ باقی جو جمہوری جماعتیں ہیں جو ملک قوم کی بات کر رہی ہیں، مہنگائی کی، عوام کی، ہم نے ہمیشہ ان کے ساتھ ہاتھ بھی بڑھائے اور ان کی تائید بھی کی، ہم نے جماعت اسلامی کے اس دھرنے کی تائید کی ہے۔ جماعت اسلامی کی حمایت کا اعلان کر رہی ہے اکثر جگہ پہ ہم نے دیکھا، لیکن جب فارم 45 جمع کرانے کی باری آئی تھی تو اسلام آباد کے تینوں حلقوں میں سے ایک بھی حلقے کا فارم 45 انہوں نے جمع نہیں کرایا۔ خیر ان کی اپنی، دیکھو ان کی اپنی مرضی ہے، ان کی بارہ کہ ہم جو حق کی جائز بات ہوتی ہے ہم حق بات کی تائید کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں۔ جو عوامی ایشو تھا انہیں بات کی، ہم نے ان کے تائید کیا، وہ ان کو کرانا چاہیے تھا، جو کہ وہ خود بھی کہتے ہیں، حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی کہہ رہے ہیں فارم 47 کی پیداوار ہے، تو وہ ان کی اپنی جماعت ہے، اس میں اندر وہ پوچھ سکتے ہو کیوں نہیں انہوں نے جمع کرایا تھا۔ باقی دیکھیں جی، ایک حلقہ کھلا ہے مظفر گڑھ میں، PP 269 میرے نیچے جہاں سے میں MNA ہوں،
تو وہ وہاں پہ بھی جب کھلنے کا آرڈر ہوا MPA تھا بھاگ گیا, ریزائن کر گیا. یہ پاکستان کی تاریخ میں اگر وہ حلقہ کھل گیا پہلا مس اس کو کھلنے نہیں دے رہے. ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقدمہ چل رہا ہے. بہر ہم اس پہ مطمئن ہیں جی حکومت ہے, اگر حلقے کھل گئے تو یہ گھر چلے گئے. کسی وقت بھی شہباز شریف لندن میں بیٹھ کے استعفیٰ دے سکتا ہے, اسمبلی توڑ سکتا ہے, یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ چاروں طرف گھیرے میں ہیں, جو بھی منصوبے بندی کر رہے ہیں اب ان کی تمام منصوبے بندی ان کے گلے پاڑ رہی ہے, کیونکہ ان کے چور آئے.